بے شک امیر جماعت کا کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، میں ان کا مختصر سا تعارف آپ کے درمیان پیش کروں گا۔ آپ لوگوں نے میرے ساتھ مل کے نعرہ بھی لگانا ہے۔ رہبر و امیر ہے، بندہ نظیر ہے، داعی ہے، فقیر ہے، مطمئن ضمیر ہے۔ رہبر و امیر ہے، بندہ نظیر ہے، داعی ہے، فقیر ہے، مطمئن ضمیر ہے۔ نگاہ بلند و خوش نوا، بلند عزم و حوصلہ، راہ حق کا آشنا، چراغ منزل وفا، جستجو کا ہے افق، سراج الحق، سراج الحق، مرد مومن، مرد حق، سراج الحق، سراج الحق۔ بلا کا صاحب کمال، خودی کی خو سے مولا مال، خدا کا فرد بے مثال، حسین جمیل خوش کسال، خیر و شر پہ ہے نظر، ہر خبر سے باخبر، پایا میں تین کا مظہر، دستکیں در بدر۔ رہبر و امیر ہے، بندہ نظیر ہے، داعی ہے، فقیر ہے، مطمئن ضمیر ہے۔ رہبر و امیر ہے، بندہ نظیر ہے، داعی ہے، فقیر ہے، مطمئن ضمیر ہے۔ راہ بلند و خوش نوا، بلند عزم و حوصلہ، راہ حق کا آشنا، چراغ منزل وفا، جستجو کا ہے افق، سراج الحق، سراج الحق، مرد مومن، مرد حق، سراج الحق، سراج الحق، جستجو کا ہے افق، سراج الحق، سراج الحق، مرد مومن، مرد حق، سراج الحق، سراج الحق۔ آخری بار میرے ساتھ مل کے نعرہ لگا دیجئے، جستجو کا ہے افق، جستجو کا ہے افق، مرد مومن، مرد حق، مرد مومن، مرد حق، سراج الحق، سراج الحق۔